حکم ہوا کہ بہشت میں داخل ہو جا، بولا کاش میری قوم کو خبر ہو۔ بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین، کہ اللہ نے مجھے بخش دیا اور عزت والوں میں کیا۔ وما انزلنا علی قومه من بعده من جند من السماء، من السماء وما كنا منزلين، اور ہم نے اس کے بعد اس کی قوم پر کوئی لشکر نہیں اتارا اور نہ ہم اتارنے والے تھے ہی۔ ان كانت الا صيحة واحدة فإذا هم خامدون، وہ تو صرف ایک چنگھاڑ تھی آتشیں، سو وہ اس سے ناگہاں بجھ کر رہ گئے۔ یا حسرتا علی العباد ما یأتی